الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وعدد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغل المحجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد درش الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته فاحشرنا في ذمته وتحت لمائه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آمين اللهم ذلنا تهدى ذل عرشك ولا ذل إلا ذلك اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا اللهم أدخلنا جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم الجنة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى كل ما ذكره ذاكرون وكل ما غفر عن ذكره غافلون وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم إنا نحمدك ونستعينك جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أحواله بزرگ عالم محترم ہمارا جو مضمون چل رہا ہے مدینہ منورہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لائے یہاں آنے کے بعد یہود کے علماء کبھی ایک کبھی دو کبھی مختلف طریقے سے آتے تھے اور سوالات کرتے تھے ان میں سے جن کے قسمت کے اللہ نے ایمان رکھا تھا طبیعت میں سادگی تھی اور طبیعت میں اطاعت کا مادہ تھا انہوں نے اسلام سے قبول کیا اور جن کے طبیعت کے اندر فساد ہوتا تھا خالی امتحان کے لیے آتے تھے محروم رہے تمہارا اس میں اس قسم کے کچھ واقعات کا تذکرہ ہوا تھا ان میں ایک واقعہ یہ ہے عبداللہ بن احمد نے زوائد مستند میں جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہ ایک یہودی آئے اور صحابہ سے حبر مقامی جن کا نام لکھا ہے انہوں صحابہ سے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں سوال کیا کہ یہ تمہارے نبی یہ کہتے ہیں کہ میں نبی ہوں رسول ہوں وہ کہاں ہے میں ان سے کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں جس سے اندازہ ہوگا کہ وہ نبی ہے یا غیر نبی چنانچہ اتنے میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سامنے سے آ گئے تو صحابہ نے فرمایا کہ یہ دیکھو آ رہے ہیں یہی ہے چنانچہ وہ آگے بڑھے ملاقات ہوئی اور سوال کرنا شروع کیا کہ آپ پر وحی آتی ہے جو وحی آپ کے اوپر آتی ہو مجھے پڑھ کر سنائیے چنانچہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کتاب اللہ شریف کی قرآن مجید کی کچھ آیتیں اس کو پڑھ کر سنائی دل کے اندر اطاعت کا مادہ تھا جب یہ آیتیں سنی تو فوراً کہا واللہ یہ تو اسی قسم کا کلام ہے جو موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے
اندازہ ہو جاتا ہے اللہ کے کلام کے اندر اور بندوں کے کلام کے اندر, تو اس کو بھی اندازہ ہو گیا کہ بے شک یہ اللہ ہی کا کلام ہو سکتا ہے. چنانچہ اسلام قبول کر لیا. عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وادخلہ دار السلام, ان کا واقعہ بڑا مشہور ہے. یہ عبداللہ بن سلام ان کا اصل نام حسین ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ان کے اسلام کے قبول کرنے کے بعد عبداللہ بن سلام ان کا نام رکھا تھا. یہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے اولاد میں سے ہیں, اور اسلام اللہ نے ان کی قسمت میں رکھا تھا, قبول کیا. تورات کے اندر سب حالات پڑھ رکھے تھے, نشانیاں پڑھ رکھی تھیں. مدینہ منورہ آپ کی ہجرت ہوگی وہ بھی ان کو اندازہ تھا. تورات میں سب چیزیں تھیں الحمدللہ. چنانچہ خود ان کو وہاں رہ کر اس بات کا انتظار رہتا تھا کہ نبی آخر الزمان, جن کی نشانیاں, جن کی علامت ہماری کتابوں میں بیان کی گئی ہیں, وہ ضرور آئیں گے, تشریف لائیں گے. یہاں پر کب آئیں گے وہ معلوم نہیں, لیکن آئیں گے, ہمیں ضرور آئیں گے. اب اللہ کیا کرنا, ایک دن یہ درخت پر چڑھے ہوئے تھے اور ان کو معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, پہلے تو کچھ اطلاع تو آ چکی تھی جیسے کہ اس سے پہلے ہماری باتیں چل رہی ہیں, مدینہ منورہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے حالات اور وہاں واقعات اور وہاں خبریں آ گئی تھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر تشریف لانے والے ہیں اور لا رہے ہیں. چنانچہ وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں درخت پر چڑھا ہوا تھا اور میری نظر آپ کے اوپر پڑ گئی, درخت ہی پڑتے تو میں فوراً اترا, اور جیسے میں نے قریب سے آپ کو آ کر دیکھا, فلما رأیت وجهه عرفت ان وجهه ليس بوجه كذاب, بس دن نے گواہی دے دی کہ جس نبی آخر الزمان کا ہماری کتاب میں تذکرہ ہے وہ بالکل یہی نبی ہوں گے. چہرہ یہ بتلا رہا ہے, چہرہ نورانی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انوارات الہیہ, تجلیات الہیہ, اور چہرہ دیکھ کر ہی ان کو یقین ہو گیا. بعض ایسے بھی تھے نہ کچھ سوال کیا نہ کچھ جواب ہوا, اور چہرہ دیکھ کر ہی. آج بھی بہت سارے ایسے ہوتے ہیں کہ انسان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ شخص بہت ہی اللہ کا نیک بندہ ہے, چہرے سے اندازہ ہو جاتا ہے. تو فرماتے ہیں جیسے میں نے آپ کا چہرہ انور دیکھا, عرفت ان وجهه ليس بوجه كذاب, میرے دل نے یقین کر لیا کہ یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے. سچ انسان کا چہرہ خود بتا دیتا ہے کہ انسان انسان ہے اور کس درجے کا آدمی ہے. فرماتے ہیں کہ ملاقات ہوئی, سب سے پہلا کلام میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جو سنا ہے وہ یہ ہے. ترمذی شریف کی روایت ہے, بہت مشہور روایت ہے. انہوں نے فرماتے ہیں کہ میں نے یہ سنا, ایہا الناس اطعموا الطعام واشوا السلام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس النیام تدخل الجنة بسلام. آخر میں سب میں سلام میم کا لفظ آ رہا ہے. ایہا الناس اطعموا الطعام, اے لوگوں انسانوں کو کھانا کھلاؤ, اللہ کو بہت پسند ہے, بہت پسند غریبوں کو کھانا کھلانا. اور کھانا کھلانے کے اندر پھر شریعت میں کوئی کنڈیشن نہیں ہے کہ آپ خالی غریبوں کو کھلاؤ گے تو ہی آپ کو اجر و ثواب ملے گا, وہ تو بہت اعلیٰ درجہ ہے محتاج اور ضرورت مندوں کو کھلانا. ورنہ کوئی بھی آپ کو مل جائے, کوئی مہمان آ گیا آپ کے گھر میں, چاہے وہ امیر ہے, مسجد میں کوئی آ گیا, کوئی مسافر آدمی ہے, بس آپ اس کو اپنے گھر لے گئے, کھانا کھلایا, جیسا بھی موقع ہو کھانا کھلانے کا, شریعت میں اس کا بہت ہی اعلیٰ درجہ ہے اور اللہ کو بہت پسندیدہ عمل ہے, اور اللہ پاک اس سے بہت راضی اور بہت خوش ہوتے ہیں کسی کو کھانا کھلا دیا جائے تو. اس لیے اگر موقع ہو, ہمارے پاس گنجائش ہو اور ٹائم ہو, اور ایسا کوئی اجنبی آدمی, مسافر آدمی, اس میں یہ بھی کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کو کوئی پہچان والا ہو تو اس کو کھلائیں, بس نسبت سے بھائی مسلمان ہے. بلکہ آگے ہمارے کھانا کھلانے کے اندر تو اسلام کی بھی قید نہیں ہے کہ مسلمانوں کو کھانا کھلایا جائے, کوئی بھی ہو, کسی کو بھی آپ کھانا کھلا دیں, محتاج ہے, اتفاق سے غیر مسلم ہے, اس کو بھی آپ کھانا کھلا دیں گے تو اس کے لیے بھی بڑے اجر و ثواب ہیں. سورہ قمر کے اندر اللہ رب العزت نے جو خاص علامت بیان فرمائی ہیں ایمان والوں کی اور نیک بندوں کی, تو اس میں یہ بیان فرمایا ہے اوپر ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجھا کافورا, ابرار جو جنت میں جائیں گے تو ان کو کیا ملے گا, اس کا تذکرہ ہے. عین یشرب عباد اللہ یفجرون تبجرا, ان کی صفات بیان کی آگے کہ ابرار کون ہوتے ہیں. یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا, جو ہم ہر جمعہ کو تقریباً سنتے ہیں, جو نظر پوری کرتے ہیں, نظر مان لیتے ہیں, منت مان لیتے ہیں تو اس کو پوری کرتے ہیں, پورا کرنا لازم بھی ہے. ہم نے کوئی منت مانی ہو اور وہ کام پورا ہو گیا ہو تو وہ پورا کرنا لازم ہو جاتا ہے,
उसको हम पूरा नहीं करेंगे तो गुनाह होता है. तो ये लोग हमेशा कोई नज़र मानते हैं, मन्नत मानते हैं, बशर्ते कि मन्नत सही हो तो उसको पूरा करते हैं, शरीयत के मुताबिक हो. वो या खाफुना और कान शरहु मुस्ततीरा, और डरते हैं उस दिन से जिसकी मुसीबत फैली हुई है, यानी क़्यामत का दिन. हमेशा उनको क़्यामत के दिन की फ़िक्र रहती है कि अल्लाह क़्यामत में क्या होगा, हिसाब यसीर का मामला हो जाए. जैसे आखिर में रुदान हम जो सुनते हैं, अल्लाह मस्ताना बसनती व तोफ़ना अला मिलती वाशरना फ़ीदुमरती, में यही दुआएँ हैं कि अल्लाह मैदान महशर का मामला आसान कर देना. आप सल्लल्लाहु तआला वसल्लम के ज़ुमरे में, आप सल्लल्लाहु तआला वसल्लम के लिवाउल हमद के नीचे हमारा हशर मुकद्दर फरमाइए. अल्लाह मस्ताना बसनती व तोफ़ना अला मिलती, अल्लाह हमको सुन्नत पर कायम रखिए और आपकी मिल्लत पर वफ़ात अदा फरमाइए. वाशरना फ़ीदुमरती व तहत लिवाही, और हमारा हशर मुकद्दर फरमाइए आप वसल्लम की जमात में और आपके लिवा अलहमद के नीचे. आप सल्लम के दस्ते मुबारक में क़्यामत के दिन लिवा अलहमद होगा. फरमाते हैं कि मेरे उस लिवा अलहमद के नीचे एक फ्लैग है, लिवा अलहमद उसका नाम होगा, उसके नीचे तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम होंगे और मेरी उम्मत होगी. इतना अल्लाह का आपको अल्लाह की तरफ से आपको मकाम मिलेगा. वाशरना फ़ीदुमरती वतहत लिवाही व जन्ना में रुफ़ाही, भाई अल्लाह हमको आप सल्लम के रुफ़ा में से बनाइए. वह औरदना हौद हो, और हमको मकाम हौज कौसर पर पहुँचाइए. वरदना हौज हो अस्किना बिकासी ही, और हौज कौसर का पानी हमको पिलाइए. वस्किना बिकासी ही वनफाना में मोहब्बत ही वशुरना वरदुकना शफात हो, और क़्यामत के दिन आप की शफात और आपकी मोहब्बत हमको अदा फरमाइए. ये रोदाना हम ये सुनते हैं, अल्लाह कबूल फरमाए. फिर उसके बाद अल्लाह अज़िलना अरशिक, ये अल्लाह हमको आपके अरश का साया अदा फरमाइए. اللهم ذلنا تحت ظل عرشك اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم ہمارا حساب آسان کر دیجئے بس یہ بھائی خافونا یومن کان شروع مستدیرا ان کو قیامت کے دن کا ہمیشہ خوف لگا رہتا ہے تو اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اے اللہ ہمارا آسان حساب فرمائیے. وآتنا کتابنا بأيماننا اور حساب کے بعد ہمارا نام اعمال ہمارے دہنے ہاتھ میں عطا فرمائیے. اور قیامت میں جس کو نام اعمال دہنے ہاتھ میں مل گیا رائٹ ہینڈ میں بس وہ کامیاب ہے. ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا, اور ہمارا نامہ اعمال ہمارے بائیں ہاتھ میں اور ہمارے پیٹھ کے پیچھے سے مت دینا. سورہ قیامت کا سورہ الحق کے اندر ہے کہ جس کو قیامت کے دن نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں اور پیٹھ کے پیچھے سے ملا بس وہ ناکام, وہ اس کا جہنمی ہونے کی علامت ہوگی. تو اللہ ہمارا نامہ اعمال پیٹھ کے پیچھے سے مت دیجیے, بائیں ہاتھ میں مت دیجیے, بلکہ عزت کے ساتھ احترام کے ساتھ سامنے سے دہنے ہاتھ میں اللہ ہم کو نامہ اعمال دیا جائے, حساب یسیر کا معاملہ کیا جائے. پھر اس کے بعد اللہ پاک ہم سب کو جنت میں داخلہ عطا فرما دیجئے. تو یہ ابرار میں ہمیشہ آخرت کی فکر لگی رہتی ہے اور ڈرتے رہتے ہیں. پھر ان کی ایک صفت بیان کی ہے, وہ یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا, اور وہ کھانا کھلاتے ہیں اللہ کی محبت میں یا مال کی محبت کے باوجود مسکین کو, یتیم کو اور اسیر کو. اس زمانے میں اسیر کون ہوتے ہیں؟ قیدی کو. اس زمانے کے اندر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا, اس زمانے کے اندر قیدی جو ہوتے تھے غیر مسلم ہوتے تھے. جہاد ہوتا تھا, اس کے اندر جو پکڑے جاتے تھے وہ قیدی بنتے تھے, تو جو پکڑے جائیں گے وہ سب غیر مسلم تھے. بدر کے اندر 70 قیدی آئے تھے, 70 مارے گئے تھے اور 70 قیدی بنا کر لائے گئے تھے. آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے ان قیدیوں کو, اس زمانے میں کوئی پریزن تو تھا نہیں جیل کہ اس میں ڈال دیا جائے, حضرات صحابہ کا حوالے کیا تھا کہ تم ان کو اپنے اپنے گھروں میں رکھو اور ان کو اچھی طرح رکھنا. چنانچہ حضرات صحابہ جن کے گھروں میں یہ قیدی تھے ان کو اپنے سے اچھا کھلاتے تھے. پہلے ان کو کھلاتے تھے, بعد میں خود کھاتے تھے. بعد مرتبہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ ان کو کھلاتے خود بھوکے رہ گئے. پھر کیا ان کا مقصد؟ انما نطعمکم لوجه اللہ لا نريد منکم جزاء ولا شکورا, ہم تم کو صرف اللہ کی رضا کے لیے کھلاتے ہیں. لا نريد منکم جزاء, نہ تم سے ہم بدلہ چاہتے ہیں اور نہ تم سے شکریہ چاہتے ہیں. یعنی ہم کو اس کا بھی انتظار نہیں رہتا کھلانے کے بعد کہ تم ہم کو کم از کم جزاک اللہ کہو یا تم ہمارا شکریہ ادا کرو. ہم نے اللہ کے لیے کھلا دیا, اب جزاک اللہ کہنا شکریہ ادا کرنا تمہارا عمل ہے, کھلانا ہمارا عمل ہے. یہ ایک سمجھنا ہم ایک بات کو, کھلانا ہمارا عمل ہے, جزاک اللہ کہنا اس کا عمل ہے, شکریہ ادا کرنا اس کا عمل ہے. میں نے عمل کر لیا, اب اتفاق سے جزاک اللہ نے کہا تو مجھ کو ناراض نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ اس کا عمل تھا, اس نے کیا کہ نہیں کیا اس کی ذمہ داری مجھ پر نہیں ہے. ہاں اس کا اخلاقی طور پر ہے کہ وہ کرے, لیکن اتفاق سے نہ کیا تو میں اس پر ناراض نہ ہو جاؤں. میرا مقصد تو اللہ کے لیے کھانا کھلانا تھا, پورا ہو گیا. اب جزاک اللہ اس نے نہیں کہا تو کیوں نہیں کہا؟ بعد مرتبہ انسان کو خیال نہیں رہتا, بھول جاتا انسان, بات میں ذہن سے نکل جاتی ہے. اب میں اس کو لے بیٹھوں کہ میں نے اس کو کھانا کھلایا,
ظالم نے جزاک اللہ بھی نہیں کہا، بس اس کی وجہ سے دل میں برائی آ گئی تو ہمارا کھانا کھلانا ختم. اتنا بھی برائی ہمارے دل میں نہیں آنی چاہیے. جب ہم نے اللہ کے لیے کھلایا ہے تو فرماتے ہیں کہ نہ وہ شکریہ کا منتظر رہتے ہیں نہ جزاک اللہ کا ان کو انتظار رہتا ہے. اس نے کہہ دیا الحمدللہ، نہ کہا تو بھی کہ الحمدللہ. تو ان کا مقصد صرف اللہ کی رضا کے لیے کھانا کھلانا ہوتا ہے. اس لیے کبھی ہم کسی کی مدد کریں تو مدد کرنے کے بعد بس ختم ہو گئی، ہم نے اللہ کے لیے کیا ہے. اب اس کی طرف سے نہ شکریہ کا ہم کو انتظار رہنا چاہیے نہ جزاک اللہ کا انتظار رہنا چاہیے. اگر وہ کر رہا ہے تو اس کا عمل ہے، وہ کرے گا تو اس کو جزا، اس کو بدلا، اس کو اللہ پاک جزا خیر عطا فرمائے. اس موقع پر ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک عجیب عمل ہے، ہم سب کے لیے بہت مفید ہے. اگر کوئی شخص ان کو جزاک اللہ کہہ دیتا، پہلے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے ساتھ کوئی سلوک کیا، کوئی اچھا معاملہ کیا، اس اچھا معاملہ کرنے کے بعد سامنے والے نے جزاک اللہ کہہ دیا، تو ام المؤمنین ہماری ماں امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر اس کو جزاک اللہ کہتی تھی. پھر اس کو جزاک اللہ کیوں کہا آپ نے؟ آپ نے پہلے اس کے ساتھ اچھا معاملہ کیا تھا، اس کی وجہ سے اس نے جزاک اللہ کہا، پھر آپ کو جزاک اللہ کہہ رہی ہے. تو فرماتی تھی کہ میں نے اس کے ساتھ جو معاملہ کیا تھا، اس نے جب جزاک اللہ کہا تو ادلا بدلا ہو گیا، سیم ہو گیا. تو میں جس مقام پر تھی وہ اس مقام پر ہم دونوں سیم ہو گئے. تو میں جزاک اللہ اس لیے کہہ دیتی ہوں تاکہ اس کا جزاک اللہ میرا جزاک اللہ برابر ہو جائے، اور میں نے جو شروع میں اس کے ساتھ معاملہ کیا تھا وہ اپنی جگہ برقرار رہے، اس کا ثواب مجھ کو الگ ملے. تو یہ بڑا اچھا عمل ہے کہ ہم نے کسی کے ساتھ کوئی معاملہ کیا، اس نے جزاک اللہ کہا، تو ہم بھی اس کو بدلے میں جزاک اللہ کہہ دیں، تو انشاءاللہ جزاک اللہ دونوں سے ہو جائے گا. اور ہم نے پہلے اس کو کھلایا ہے، کچھ معاملہ کیا ہے، اس کی مدد کی ہے، انشاءاللہ اس کا اجر و ثواب مستقل رہے گا. یہ بصیرت کی بات ہوتی ہے. آخرت میں انسان کا اسٹاک بڑھتا رہے، ذخیرہ بڑھتا رہے. جن لوگوں کی نظر آخرت پر ہوتی ہے ان کو یہ اللہ تعالیٰ سمجھ دیتے ہیں. تو ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عمل تھا. تو خیر بہرحال کھانا کھلانا، اِنَّا نَخَافُ مِن رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا كَانَ قَمْطَرِيرًا. ہم کھانا کیوں کھلاتے ہیں؟ صرف اللہ کی رضا کے لیے. اور کیوں کھلاتے ہیں؟ ہم اپنے رب سے ڈرتے ہیں، ایسے دن سے کہ جو بڑا اداسی اور سخت اداسی والا دن ہوگا، قم تریرہ، بہت سخت دن ہوگا. بس اس دن کی سختی ہم سے ہم بچ جائیں، کسی کی ہم مدد کر دیں، کسی کو کھانا کھلا دیں، اللہ کو پسند آ جائے، اور اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہم کو قیامت میں عذاب سے نجات دے دیں، وہاں کی سختیوں سے نجات مل جائے. بس ہم کو یہ فکر ہے. چنانچہ جب یہ فکر ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فوقاہم اللہ شر ذلک الیوم ولقاہم نظرۃ وسرورا. بس اللہ تعالیٰ ان کو اس دن کی مصیبت سے بچا لیں گے. یہ اوپر جو صفات بیان کی ہے کھانا کھلانے کے اوپر، اور کھانا بھی اللہ کے لیے کھلایا ہے، نہ جزاک اللہ کا ان کو انتظار رہا، نہ شکریہ کا انتظار رہا، اور بس صرف یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ہم کو قیامت کی سختیوں سے بچا لیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں کے اندر یہ صفات ہوتی ہیں فوقاہم اللہ شر ذلک الیوم، اللہ تعالیٰ ان کو قیامت کے دن کی سختی سے بچا لیں گے. ولقاہم نظرۃ وسرورا، اور اللہ تعالیٰ ان کو تازگی اور خوشی عطا فرمائیں گے. وجزاہم بما صبروا جنۃ وحریرا، اس کا جنت کی نعمتوں کا تذکرہ ہے. تو کھانا کھلانا اللہ کو بہت پسند ہے، لہذا اگر موقع ہو، کسی بھی طریقے سے ہمارے پاس چانس ہو، تو اس سے فائدہ اٹھا لینا اور اپنی آخرت بنانے کے لیے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے کھلانا. کوئی مقصد نہ ہو اس کے پیچھے، کوئی احسان جتانا نہ ہو، کھانا کھلانے کے بعد احسان جتانا بھی نہ ہو، بس کھلا دے ختم ہو کے بعد، آئندہ چاہے وہ جو کچھ بھی کرے ہمارے ساتھ، وہ اس کا معاملہ اس کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ کہنے والوں کو بھی، سننے والوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. تمہارا پہلا جملہ یہ تھا ایھا الناس اطعموا الطعام، ان شاء اللہ بعد میں ذکر کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.